من جحد به وكفر. ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق. لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعتي ولا كتاب بعد كتابي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح فيه الرحمة ومصابيح الغرر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. صدقت يا رب العالمين. وقال صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين. وصدق رسولك النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. دوستو عزیزو، آج 4 فروری 2007 عیسوی ہم یہاں تو دیر ضلع سوابی صوبہ سرحد پاکستان میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہے. مجھے آپ کے اس گاؤں میں پہلی حاضری کا اتفاق ہوا. مولانا شیر علی شاہ صاحب نے، جن کا میں بے حد احترام کرتا ہوں، فرمایا کہ میں یہاں حاضری کے لیے وقت نکالوں. ان بچوں کو چپ کرواؤں. میری صحت اتنی اچھی نہیں ہے اور سفر بھی بہت کم کرتا ہوں، لیکن مولانا کے ارشاد کے سامنے میں عذر نہ کر سکا اور میں جس حالت میں بھی ہوں حاضر ہوں. قرآن کریم کی ایک آیت اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میرے سامنے ہے، جسے میں نے ابھی ابھی آپ کے سامنے تلاوت کیا اور پڑھا. ان ھذا القرآن یهدی للتی ھی اقوم. یقینا یہی قرآن اس راستے کی ہدایت کرتا ہے، وہ راستہ دکھاتا ہے جو بالکل سیدھا ہے. اقوام مبالغہ ہے، بہت سیدھا. حدیث نبوی کا مفہوم یہ ہے کہ کچھ قومیں قرآن سے
وابستہ ہو کر بلند ہو جاتی ہے، اللہ ان کو قرآن کے تعلق کی وجہ سے بلند کر دیتا ہے، اور کچھ قومیں قرآن سے ہٹ کر ضعیف اور حقیر ہو جاتی ہے۔ اسی طرح کے مفہوم کی ایک قرآن کی آیت بھی ہے، یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا۔ قرآن سے کچھ لوگ ہدایت حاصل کرتے ہیں اور کچھ بد نصیبوں کو قرآن سے بھی ہدایت نہیں ملتی۔ طلب کا برتن سیدھا ہو تو مطلوب ملتا ہے، لیکن اگر طلب کا برتن سیدھا نہ ہو تو کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ جب بارش ہوتی ہے تو وہ ساری زمین پر ایک ہی بارش برستی ہے، لیکن زمین اپنے استعداد کے مطابق اس سے فائدہ حاصل کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ اگر زمین اچھی ہو تو بارش کے برسنے کے بعد اس میں کھیتیاں اگتی ہیں، باغات اگتے ہیں اور ثمرات ملتے ہیں۔ لیکن اگر زمین اچھی نہ ہو تو پھر یہ سب کچھ نہیں ملتا۔ وہی بارش جو اچھی زمین پر برسے تو گلشن مہک اٹھتے ہیں، اگر وہی بارش کوڑے کے ڈھیر پہ برسے تو بدبو اٹھتی ہے۔ تو قصور بارش کا نہیں ہے، جس طرح کی زمین ہے اسی طرح کا نتیجہ سامنے آتا ہے۔ قرآن کریم کو ابو جہل نے بھی سنا، ابو بکر نے بھی سنا، لیکن ابو جہل زندیق بن گیا، ابو بکر صدیق بن گیا۔ قرآن تو وہی ہے، اس کی تاثیر نہیں بدلی، نہ اس پہ کوئی بڑھاپا آیا ہے۔ قرآن وہی ہے جس نے اتنے بڑے بڑے انسان پیدا کیے کہ قیامت کی صبح تک بنی نو انسان ان کی مثال پیش نہیں کر سکے گی۔ لیکن آج قرآن ہمارے اندر موجود ہونے کے باوجود ہم میں وہ بات نہیں پیدا ہو رہی جو قرون اولیٰ کے مسلمانوں میں دکھائی دیتی ہے۔ تو قصور قرآن کا نہیں، ہمارا ہے۔ اس وقت دنیا کو سیدھا راستہ مطلوب ہے، دنیا چاہتی ہے کہ ہمیں سیدھا راستہ ملے۔ مسلمان ہر نماز میں، نماز کی ہر رکعت میں اللہ سے دعا کرتا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت فرما۔ ہماری عبادت ہے اللہ سے صراط مستقیم مانگنا، ہماری عبادت ہے۔ اور سیدھا راستہ باقی ساری دنیا کی ضرورت ہے۔
ہم اللہ سے جب صراط مستقیم مانگتے ہیں تو عبادت کے لہجے میں، اور باقی ساری دنیا کو سیدھا راستہ چاہیے ضرورتاً، وہ پریشان ہو چکی ہے پوری دنیا، انسان کے خود ساختہ نظام دم توڑ چکے ہیں، اور جو باقی ہیں وہ دم توڑ رہے ہیں، ان پر سکرات کا عالم پاری ہے۔ انسان کی تدبیر، انسان کی سوچ اسی طرح ضعیف ہے جس طرح خود انسان ضعیف ہے، اور اللہ کا دیا ہوا بتایا ہوا راستہ اسی طرح قوی ہے جس طرح اللہ قوی ہے۔ آج پوری دنیا میں اضطراب ہے، اس لیے کہ دنیا خود ساختہ نظام ہائے حیات پر چل رہی تھی، اللہ کے دیے ہوئے نظام کو، ہدایت کو اس نے من کل الوجوہ نہیں اپنایا۔ اضطراب بڑھ رہا ہے، پریشانیاں بڑھ رہی ہیں، بازار روشن ہیں، دل اندھیرے میں ڈوب گئے ہیں، در و دیوار پہ چمک ہے لیکن دل کی دنیا میں تاریکی ہے۔ روپے پیسہ بہت ہو گیا ہے لیکن سکون زندگی نہیں رہا، آج عام آدمی کے پاس اتنا روپیہ پیسہ ہے کہ گزرے زمانہ کے بادشاہوں کے پاس بھی نہیں ہوتا تھا۔ امریکہ کے بارڈر پر کینیڈا کے اندر ایک شہر ہے نیو یارک سے قریب، وینکوور کہتے ہیں اسے، میرا کئی بار وہاں جانا ہوا، تو پرائیویٹ سیکٹر میں میں نے وہاں 18 بینک شمار کیے، کوئی 80 منزلہ، کوئی 70 منزلہ، اونچے اونچے سر بفلک بینک، 18 بینک پرائیویٹ سیکٹر میں تھے عرب حضرات کے۔ یہ ایک شہر کی میں بات آپ سے کر رہا ہوں، وینکوور میں، اور باقی ساری دنیا میں یہی حال ہے۔ روپیہ بے پناہ ہے، سہولتیں میسر ہیں، جو سفر پہلے مہینوں میں ہوتا تھا اب گھنٹوں میں ہو رہا ہے۔ پیغام رسانی کے لیے کتنی مصیبتیں اٹھانا پڑتی تھیں، اب یہ دیکھیے، یہ چھوٹا سا جن ہے آپ کی جیب میں ہے تو پوری دنیا سے رابطہ ہو جاتا۔ دنیا میں جہاں کہیں کوئی واقعہ ہوتا ہے آپ کو فوراً پتہ چل جاتا، لیکن ان تمام سہولتوں کے باوجود سکون زندگی نہیں رہا، اطمینان قلب نہیں رہا، انسان ترستا ہے اطمینان قلب کے لیے، سکون زندگی کے لیے۔ مجھ سے اندرون ملک بھی بیرون ملک بھی لوگ کہتے ہیں کوئی ایسا وظیفہ بتائیے کہ ہمیں سکون قلب نصیب ہو جائے۔
میں نے کہا آج تک مجھ سے کسی پرندے نے نہیں کہا کوئی ایسا وظیفہ بتائیے کہ سکون قلب ہو جائے. کسی جاندار نے مجھ سے نہیں کہا. ہواؤں نے، بادلوں نے، درختوں نے، سمندروں نے، دریاؤں نے، ندی نالوں نے نہیں کہا ہم پریشان ہیں کوئی وظیفہ بتائیے. پوری کائنات، زمین و آسمان اور جو کچھ ان کے درمیان ہے وہ سب نارمل ہے، پرسکون ہے. انسان پریشان ہے. جھوپڑی سے محل میں رہنے والے انسان تک، صرف جھوپڑی والا نہیں، جو محل میں رہتا ہے، پیلس میں رہتا ہے، وہ بھی مطمئن نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں یورپ بڑی ترقی کر گیا، لیکن میں نے یورپ کو قریب سے دیکھا، وہ تو الکوہل سے آرٹیفیشل زندگی گزار رہے ہیں، مصنوعی زندگی گزار رہے ہیں، شراب پیتے ہیں، انجیکشن لگاتے ہیں، خواب آور گولیاں کھاتے ہیں. اگر ان سے الکوہل نکال لیا جائے اور یہ چیزیں نکال لی جائیں تو وہ ایک ہفتہ بھی زندہ نہیں رہ سکتے. ان کے مقابلے میں آپ غنیمت ہیں، کچھ نارمل زندگی گزارتے ہیں. پوری دنیا میں اضطراب ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ زمین و آسمان اور جو کچھ اس میں ہے وہ اللہ سے تعلق کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، لیکن انسان اللہ سے تعلق توڑ کر معدے کی پرستش کر رہا ہے اور خواہشات کو اپنا معبود بنا بیٹھا. افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، کیا آپ نے اس بد نصیب کو دیکھا کہ جس نے اپنا الہ بدل لیا، اپنا معبود بدل لیا، یعنی اللہ کی بات نہیں مانی، نفس کی بات مانی، تو اس نے اپنا الہ بدل لیا، معبود بدل لیا. آپ مچھلی کو پانی سے نکال کر سونے کے ڈھیر پہ رکھ دیں، مر جائے گی. اس کو ہیروں اور جواہرات کے ڈھیر پر رکھ دیں، مر جائے گی، زندہ نہیں رہے گی. مچھلی کو سونا، ہیرے، جواہرات زندہ نہیں رکھ سکتے، اسے پانی چاہیے، چاہے وہ میلا کچیلا ہی کیوں نہ ہو. خوش تو رہے گی صاف پانی میں، لیکن اگر صاف پانی نہیں، میلا کچیلا ہے، تو خوش تو نہیں ہوگی لیکن زندہ رہے گی. جس طرح مچھلی کو زندہ رہنے کے لیے پانی چاہیے، اسی طرح آپ کو سکون کے لیے ذکر اللہ چاہیے. اس کے بغیر آپ کو اطمینان قلب نہیں ملے گا. ذکر اللہ کے بغیر اطمینان قلب نہیں ملے گا. فذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین، میرے محبوب، ذکر کی کثرت کیا کرو کہ اسی سے مومنوں کو سکون ملے گا، اسی سے انہیں نفع پہنچے گا. قرآن کریم میں ایک جگہ بتایا گیا ان من شيء الا يسبح بحمدي ولكن لا تفقهون تسبيحهم. دنیا میں کوئی شے ایسی نہیں جو اللہ کی تسبیح نہ کرتی ہو، لیکن تم ان کے انداز کو، اسلوب کو سمجھتے نہیں ہو. وَيُسَبِّحُ الْعَادُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ، جب بادل گرجتے ہیں اور چمکتے ہیں، آپ اور میں کہتے ہیں بادل گرج رہے ہیں، چمک رہے ہیں، لیکن قرآن کہتا ہے
یہ گرج چمک نہیں ہے، یار کی عبادت ہو رہی ہے، اس کی بندگی ہو رہی ہے، یہ ان کی عبادت یہی ہے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يُسَبِّحُ لَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، دیکھتے نہیں، يُسَبِّحُ لَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، جو کچھ آسمان اور زمین میں سب اللہ کی تسبیح کرتے ہیں۔ سورج کی کرنیں تسبیح ہیں، چاند کی چاندنی اللہ کی تسبیح ہے، ستاروں کی چمک اللہ کی تسبیح ہے، پھولوں کی مہک اللہ کی تسبیح ہے، پرندوں کی چہک اللہ کی تسبیح ہے۔ ایسے نہیں کہہ رہا ہوں، لفاظی نہیں کر رہا ہوں۔ قرآن کریم نے فرمایا والطیر صافات یسبح له من فی السماوات والارض، سب اس کی تسبیح کرتے ہیں زمین و آسمان میں جو کچھ ہے۔ وَالطَّيْرُ صافات، اور پرندے تو باجماعت اس کی تسبیح کرتے ہیں۔ آپ نے کبھی غور کیا، یہ دن بھر آپ کے گھروں میں ادھر ادھر اڑنے والی چڑیا جب شام ہوتی ہے تو کسی درخت پر جمع ہو کر باجماعت تسبیح کرتی ہے، ایک خاص وقت تک تسبیح کرتی ہے۔ میں کہتا ہوں چڑیاں چہک رہی ہیں، آپ کہتے ہیں پرندے چہک رہے ہیں، قرآن کہتا ہے اللہ کی تسبیح ہو رہی ہے۔ اس خاص وقت کے بعد وہ خاموش ہو جاتے ہیں، پھر دنیا کا کوئی قوی، کوئی حکمران، کوئی سائنسدان، کوئی فلسفی، کوئی عالم، کوئی شیخ، کوئی محدث ان سے بلوائے، ذرا کہے کچھ دیر اور چہکو، نہیں چہکتی، چپ ہو جاتی ہیں بالکل۔ ان کا ایک خاص ٹائم ہے، ایک نظم ہے، اس نظم کے تحت وہ اللہ کی تسبیح کرتی ہیں تو چپ ہو جاتی ہیں۔ آپ ان کو چھیڑیں گے تو مرتی ہوئی، گرتی ہوئی مر جائیں گی، بولیں گی نہیں۔ لیکن پھر سب خاص وقت آئے گا جب آپ سو رہے ہوتے ہیں اور لاؤڈ سپیکر کی اذان بھی آپ کو نہیں اٹھاتی اور ٹائم پیس بھی چیخ چیخ کر چپ ہو جاتی ہے، آپ سو رہے ہوتے ہیں جانور کی طرح، لیکن وہ ننھی سی جان ٹھیک وقت پر تہجد کے بعد جاگتی ہے اور پھر جمع ہو کر باجماعت اللہ کی تسبیح کرتی ہے۔ رات کو سونے سے پہلے بھی اللہ کی بندگی کرتے ہیں اور صبح رزق کی تلاش میں اڑ جانے سے پہلے بھی اللہ کی بندگی کرتے ہیں، اللہ کی بندگی میں غفلت نہیں کرتے، انہیں کوئی پریشانی نہیں ہے، وہ نارمل زندگی گزار رہے ہیں، انہیں کوئی اضطراب نہیں ہے، وہ بہت پرسکون ہیں۔ دریاؤں میں مچھلیاں، صحراؤں میں چینٹیاں، جنگلوں میں جانور، بادل، ہوائیں، سب اللہ کی تسبیح، سمندر۔ میں دنیا میں جب کبھی کسی ایسے ملک میں جاتا ہوں جہاں سمندر ہوتے ہیں تو پھر ان کے کنارے پہ جا کر میں کھڑے ہوتا ہوں، سی سائڈ پر۔ ماریشس کا بیچ پوری دنیا میں بہت بڑا ہے اور پرکشش ہے، جاتا ہوں۔ کاکسس بازار والا جو ہمارے مشرقی پاکستان میں تھا، بنگلہ دیش ہو گیا، وہاں بھی جاتا اور دیکھتا ہوں۔ دریا کی موج دور سے اٹھتی ہے، سمندر کے بطن سے ایک موج اٹھتی ہے اور وہ بڑھتی ہے کنارے کی طرف، جو کنارے کی طرف بڑھتی ہے وہ بڑی ہوتی جاتی ہے،
میں دیکھتا ہوں جب وہ جنم لیا اس نے تو چھوٹی سی موج تھی، جوں جوں کنارے کی طرف آتی ہے تو بڑی ہوتی جاتی ہے. میں کھڑا دیکھتا رہتا ہوں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ دور سے چلی آ رہی ہے اور کہتی آ رہی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور جب کنارے پہ آتی ہے تو سر پٹک کے کہتی ہے اللہ اکبر. وہ منظر میرے لیے مقصد حیات ہوتا ہے، میں اس منظر کو دیکھنے کے لیے کھڑا رہتا ہوں. یہ سب اللہ کی بندگی کہہ رہے ہیں پرسکون. آپ سے بھی اللہ نے کہا ہے، جہاں کلو وشربو کہا ہے وہاں اللہ نے یہ بھی کہا ہے اذکر اللہ ذکرا کثیرا. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا. اپنوں سے کہا، اپنوں سے میرے بندو اہل ایمان، ذکر کثیر کیا کرو اور صبح و شام تسبیح بھی کیا کرو. اہل علم حضرات کے لیے ان کی موجودگی میں ایک بات کہتا ہوں کہ ذکر اور تسبیح میں فرق کیا ہے. تسبیح عام ہے، ذکر خاص ہے. تسبیح کامن ہے اور ذکر آفیشل ہے، اسپیشل ہے. تسبیح کے لیے ارادے کی ضرورت نہیں، شعور کی ضرورت نہیں. چیونٹیاں کر رہی ہیں، دریا کر رہے ہیں، ہوائیں کر رہی ہیں، بادل کر رہے ہیں، زمین و آسمان اور جو کچھ ان میں ہے سب اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں، اس کے لیے ارادے کی ضرورت نہیں، شعور کی ضرورت نہیں. لیکن ذکر کے لیے ارادے کی ضرورت ہے، شعور کی ضرورت ہے. تسبیح عام ہے، ذکر خاص ہے. باقی سارے تسبیح کرتے ہیں، صرف انسان ہے جو ذکر کرتا ہے. نماز بھی اقم الصلاۃ لذکری، یہ بھی ذکر اللہ ہے. قرآن کریم کو بھی متعدد مقامات پر اللہ نے ذکر سے معنون کیا، یہ بھی ذکر ہے. تو بھائی آپ کی بگڑی اس وقت بنے گی جب آپ اپنے رب سے اور مرکز سے جڑ جائیں گے. جو ٹہنی درخت سے کٹ جائے اسے آب زمزم میں رکھ دو پھر بھی ہری بھری نہیں ہوگی. پانی سے نکلی ہوئی مچھلی تڑپے گی، پانی میں ڈالو گے تو زندگی لوٹ آئے گی ورنہ مر جائے گی. آپ اپنے مرکز سے کٹ گئے ہیں، اس لیے سکون زندگی کھو بیٹھے. آپ سکون ڈھونڈتے ہیں مارکیٹ میں، سکون ڈھونڈ رہے ہیں بازار میں. بازار میں تو نہیں ملے گا، یہ خریدنے کی چیز تو نہیں ہے کہ آپ پیسے دیں گے اور سکون خرید لیں گے. نہیں، باقی ہر چیز آپ بازار سے خرید سکتے ہیں لیکن اطمینان قلب بازار سے نہیں ملے گا، دکان سے نہیں ملے گا، آسمان سے ملے گا. اذکر اللہ ذکرا کثیرا، ذکر کثیر کرو، اللہ کو بہت یاد کرو. وسبحوا بکرۃ واصیلا، اور پوری کائنات جو اللہ کی تسبیح کر رہی ہے تم بھی اس کے ساتھ ہم نوا ہو جاؤ، ہم زبان ہو جاؤ. امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے مجموعہ احادیث کا تتمہ اس حدیث پہ کیا، کلمتان حبیبتان الی الرحمن، خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، بولو بولو سبحان اللہ وبحمدہ دل سے، دل سے، ادھر سے نہیں ادھر سے. یہاں کے قیدی بن کے رہ گئے ہیں ہم تو، یہاں کے قیدی بن کے رہ گئے ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم.
ایک غزوے کے نتیجہ میں غنیمت غنیمت کے مال میں کچھ ایسے افراد بھی آ گئے تھے جنہیں خدمت کے لیے دیا جا رہا تھا مجاہدین کو. اسلام میں غلام سازی نہیں ہوتی, اسلام غلامی مٹانے آیا ہے, غلامی بڑھانے نہیں آیا, غلامی کو فروغ دینے نہیں آیا. اگر ایسا ہوتا تو آج آپ کو مسلمانوں کے پاس ہر طرف غلام نظر آتے. لیکن اس وقت کے معاشرے کی بات کر رہا ہوں, اس وقت کے ماحول کی بات کر رہا ہوں. مسلمانوں کو فتح ملی اور ان کے ساتھ کچھ ایسے افراد بھی آئے تو ان کو مجاہدین میں تقسیم کیا جا رہا تھا. سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی رفیقہ حیات سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا سے کہا, فاطمہ چکی پیس پیس کر تیرے ہاتھ گھس گئے ہیں, تیرے ہاتھوں پہ سختی آ گئی ہے, جھاڑو دے دے کر تیرے کپڑے خاک آلود ہو جاتے ہیں, برتن دھونے میں لگی رہتی ہو, ابا سے کہو ایک خادم آپ کو بھی مل جائے. تو سیدہ نے پیغام بھجوایا, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا, چپ ہو گئے. کچھ دیر کے بعد گھر آئے اور اپنی بیٹی سے کہا, بیٹا میں نے دوسروں کو خادم دیے ہیں, تیرے لیے ایک خاص دولت لایا ہوں. دوسروں کو میں نے خادم دیے ہیں, تیرے لیے ایک خاص جوہر لایا ہوں. سیدہ نے پوچھا, ابا کون سی دولت کون سا جوہر لائے ہو؟ حضور نے فرمایا, رات کو سونے سے پہلے ایک تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ لیا کرو. محمد تیری عظمت کے قربان جاؤں, تمہیں کیا راز سکھایا, کیا راز بتایا انسان کو, اس خاک کے پتلے کو کہاں پہنچا دیا, اس خاک کے پتلے کو کہاں کس بلندی پہ پہنچا دیا کہ ملائکہ بھی رشک سے دیکھتے ہیں. بیٹا رات کو سونے سے پہلے ایک تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ لیا کرو. یہ پوری کائنات پڑھ رہی ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, پوری کائنات پڑھ رہی ہے. میں اس کو وظیفہ کائنات کہا کرتا ہوں, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو میں وظیفہ فطرت کہتا ہوں, وظیفہ فطرت کہتا ہوں, وظیفہ کائنات کہتا ہوں. تو بھائی پوری کائنات مطمئن ہے, پرسکون ہے, کسی کو کوئی پریشانی نہیں, نہ آسمان کو, نہ زمین کو, نہ سمندروں کو, نہ دریاؤں کو, نہ ہواؤں کو, نہ بادلوں کو, نہ چڑیوں کو, نہ ہاتھیوں کو, سب پرسکون ہے. ہاں اس وقت پریشان ہو جاتے ہیں جب انسان کے اعمال اور کرتوت کے نتیجہ میں رد عمل آتا ہے. پچھلے دنوں جب سونامی میں سائیکلون آیا, وہ زلزلہ آیا, تو وہاں ہاتھی بہت زیادہ ہے, تو عالمی پریس میں یہ بات آئی کہ وہ جب سائیکلون آیا اور سمندر میں ہلچل مچی اور آثار اللہ کی ناراضگی کے نظر آئے, تو ہاتھیوں کے لشکروں کے لشکر اپنی سونڈ اونچی کر کے چیخ رہے تھے اور بھاگ رہے تھے. اس دو ٹانگوں والے جانور کی سمجھ میں نہیں آیا, یہ جو زمین اکول بنا ہوا ہے اپنے آپ کو دانشور سمجھتا ہے, میدے نے اس کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے, تو باقی تو سارے غیر زمین اکول ہیں, یہ تو بے شعور ہیں. میں صاحب عقل ہوں, وہ صاحب عقل, اس کو نہیں سمجھ میں آیا کہ میرا آقا ناراض ہے, کچھ ہونے والا ہے. ان کی سمجھ میں آ گیا کہ کچھ ہونے والا ہے. انسان بے قرار ہے, انسان بے چین ہے, اس کا سکون چلا گیا, اس نے مکان پکے بنا لیے, اس نے روڈ پکے بنا لیے, اس نے سیٹلائٹ سسٹم بنا لیا, اس نے جہاز بنا لیے, اس نے کمپیوٹر بنا لیا, اس کے مواصلات کے ذرائع آسان ہو گئے, پیغام رسانی آسان ہو گئی, ملے کاغذ کے ڈھیر بنتی ہے کہ دختران وطن تار تار کو ترسے. یہ سب کچھ ہونے کے باوجود سکون کھو بیٹھا ہے. قرآن کی طرف آنا پڑے گا,
آنا پڑے گا قرآن کی طرف. دنیا پوری دنیا کو قرآن کے سوا کہیں نجات کا راستہ نہیں ملے گا. قرآن نے 1400 سال پہلے بھی زلال مبین کے دہانے کنارے پہ کھڑی ہوئی انسانیت کو بچایا تھا. آج پھر انسانیت زلال مبین پر کھڑی ہے, ہلاکت کے کنارے پہ کھڑی ہے. یہ جو مہذب بنتے ہیں تن کے گورے من کے کالے, یہ دو ٹانگوں والے درندے, انسان خور آدم خور جن کی چمڑی سفید اور دل سیاہ ہے, انہوں نے کیا بنایا؟ انہوں نے بم بنایا. تو ڈھیر والے بتاؤ, بم آباد کرتا ہے یا برباد کرتا ہے؟ جو خبر پوچھوے کہ نہ پوچھوے, تو جواب آپ کا اونچا آنا چاہیے. بم آباد کرتا ہے یا برباد کرتا ہے؟ بم مسلمانوں نے بنایا ہے, ان لانتیوں نے بنایا, انگریزوں نے بنایا ہے. یہ سفید چمڑی والے جانور جن کو تم بھی راویں ٹپکا کے دیکھتے ہو, انگریز بننے کی کوشش کرتے ہو تم بھی, ان کے کپڑے, ان کا لباس, ان کی تہذیب سب کچھ اپنانے کی کوشش کرتے ہو. میں نے ان کو قریب سے دیکھا, خدا کی قسم یہ بدبخت اگر جہاز میں میری ساتھ والی سیٹ پہ بیٹھ جائے تو سفر کرنا میرے لیے مشکل ہو جاتا ہے. اتنی بدبو آتی ہے ان کی بغلوں سے, اتنی بدبو آتی ہے. پھر میں کرو سے کہتا ہوں, جہاز کے عملے سے کہتا ہوں, پلیز چینج مائی سیٹ, میری سیٹ تبدیل کرو. انہوں نے بم بنا, مسلمانوں نے نہیں بنایا. مسلمان بموں کے موجد نہیں ہے. سائنس تسخیر کائنات کا جو تصور ہے وہ قرآن نے دیا. یہ جو مرکز ہے ان کا سائنس کا سب سے بڑا امریکہ میں ناسا, وہاں گیا میں. ہمارے کچھ مسلمان وہاں کام کرتے تھے, انہوں نے کہا ہم آپ کو وہاں لے جاتے ہیں. ایک دن پہلے وہاں بتا بھی دیا کہ ہمارے پریسٹ آئے ہوئے ہیں, وہ آئیں گے. تو انہوں نے کچھ چھوٹا سا ریسپشن ارینج کر لیا, استقبالیہ ترتیب دے دیا. جب میں گیا تو وہ مجھے ایک ہال میں لے گئے, وہاں کرسیوں پہ بٹھا دیا. ایک سائنسٹ اسٹیج پہ چڑھ گیا, کمبخت کے سارے بال اتنے لمبے تھے, سر کے بال مونچھوں سے اور مونچھوں کے بال داڑھی سے, اور داڑھی چلی گئی تھی. نہیں پتہ چلتا تھا کہ اس کا منہ کہاں ہوگا. وہ تو جب بولا یہ جگہ ہلنے لگی, مجھے اندازہ ہوا کہ یہی کہیں ہوگا اس کمبخت کا منہ, اور کیا. اس نے مجھے ویلکم کہا, اور اپنی جو ان کی کارکردگی تھی اس پر روشنی ڈالی. اپولو 1 سے آج تک ہم نے اتنے اپولو اڑائے, اتنی ڈسکوریاں اڑائی, اور یہ سیٹلائٹ کا سسٹم یوں کیا اور فلاں, یہ سب بتاتا رہا. پھر اس نے ایک بات کہی, وہ بات سن کر آپ کو بھی خوشی ہوگی, مجھے بھی خوشی ہوئی تھی. کہنے لگا تھینکس فار ہولی قرآن, ہم قرآن کے شکر گزار ہیں, اس لیے کہ جب تصویر کائنات کا ہم نے پروگرام سوچا تو دنیا کے تمام مذاہب کی کتابیں ہم نے مطالعہ کی, کسی مذہب کی کتاب نے ہمیں گائیڈ نہیں کیا, کوئی گائیڈ لائن نہیں دی, کوئی رہنمائی نہیں کی. تصویر کائنات کے حوالے سے, سائنس کے حوالے سے ہمیں کچھ بھی نہیں ملا دنیا کے تمام مذاہب کی کتابوں سے بائبل سمیت. لیکن جب قرآن کے پاس آئے تو قرآن نے کہا اگر تم زمین پر تحقیق کرو گے تو میں تحت الثری تک چلوں گا, اور اگر تم آسمان پر واچ کرو گے تو میں چاند تک تمہارے ساتھ چلوں گا. چلو میں روشنی دکھاؤں گا تمہیں. تمہارے لیے تو یہ مذہب کی کتاب ہے. اس نے کہا آپ کی یہ مذہبی کتاب ہے, ریلیجس بک ہے, لیکن ہم قرآن کریم کو دنیا کی سب سے بڑی سائنس کی کتاب سمجھتے ہیں, اس لیے کہ تصویر کائنات کا جو تصور قرآن دیتا ہے وہ اور کسی چیز نے نہیں دی. ہم نے قرآن سے رہنمائی حاصل کی اور چاند تک چلے گئے. پھر انہوں نے مجھے دعوت دی کہ آئے کچھ آپ بھی بولیں. میں نے جوابی شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ تم نے قرآن کی آدھی بات مانی ہے,
اور اتنی سائنسی کامیابیاں تم نے حاصل کر لی. تم نے خاک، آگ، پانی، عناصر فطرت جو ہیں، عناصر اربع، خاک، آگ، ہوا، پانی، ان چار عناصر پر محنت کی، ان کی معرفت حاصل کر کے تم نے موٹریں بنائی، جہاز بنائے، مشینیں بنائی، انجن بنائے، کمپیوٹر بنایا، سیٹلائٹ سسٹم لائے، وغیرہ وغیرہ کیا. آگ، ہوا، پانی اور مٹی، ان پر تم نے محنت کی ہے تو اتنی کامیابیاں تم نے حاصل کی. اگر ان کے خالق کی معرفت حاصل کر لیتے تو پھر تمہیں کتنی کامیابیاں نصیب ہو جاتی. جبکہ یہ چاروں اس کی بندگی کرتے ہیں. مولانا جلال الدین رومی نے کیا فرمایا جی، رحمت اللہ تعالی علیہ، فرمایا آب و خاک و آب و آب و خاک و باد و آتش بندہ ان آب و خاک و باد و آتش بندہ ان با منو تو مردہ با حق زندہ ان پانی ہوا مٹی اور آگ اس کی بندگی کرتے ہیں. یہ میرے اور آپ کے سامنے تو بے زبان ہیں لیکن اپنے پیدا کرنے والے اپنے خالق کی بندگی میں غفلت نہیں کرتے. با منو تو مردہ با حق زندہ ان خیر بڑی طویل باتیں ہوئی تھیں. اسی سفر میں ایک امریکی ریاست میں چرچ والوں نے مجھے دعوت دی کہ ہم ایک کوشچن آنسر میٹنگ چاہتے ہیں، آپ اگر چاہیں تو ہم آپ کے اسلامک سینٹر میں آتے ہیں، نہیں تو پھر آپ ہمارے چرچ میں آئیں. میں نے کہا میں تمہارے چرچ میں آتا ہوں. تو میں اپنے مسلم برادری کے ساتھ ان کے وہاں چلا گیا. انہوں نے آمنے سامنے نشست کا اہتمام کر رکھا تھا. پہلے انہوں نے ہمیں خوش آمدید کہا، ویلکم کہا. پھر جو ان کا چیف پریسٹ تھا اس نے کھڑے ہو کر پہلا سوال کیا کہ آپ کی کتاب جو مذہبی کتاب ہے قرآن، اس میں ہمارے پروفٹ، ہمارے ہولی پروفٹ جیسس کے بارے میں کیا کہا گیا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق قرآن کیا کہتا ہے. مجھے توقع تھی کہ وہ یہی پوچھے گا. میں نے اس سے کہا کہ آپ کا جواب میں دیتا ہوں لیکن میں کراس کوشچن کرتا ہوں آپ سے، پلیز آپ مجھے یہ بتائیں کہ بائبل میرے ہولی پروفٹ محمد عربی کے متعلق کیا کہتی ہے. تھوڑی دیر چپ رہ کے کہنے لگا نہیں، کچھ نہیں کہتی. میں نے کہا کہتی تو تھی لیکن تم نے اس کا گلا دبا دیا بیچاری کا. بائبل میں جو اصل مسلمہ ہے بائبل کا، یہ آیت موجود ہے جو قرآن میں موجود ہے. تو قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ الیکم
مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. وإذ قال عيسى ابن مريم، اور جب کہا عیسیٰ ابن مریم نے، یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، انی رسول اللہ الیکم، میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا نمائندہ ہوں، رسول ہوں، مصدقا لما بین یدی من التوراۃ، میرے سامنے جو آسمانی صحیفے ہیں بالخصوص تورات، میں ان کی صداقتوں کی تائید کرتا ہوں، تصدیق کرتا ہوں، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ، اور تمہیں خوشخبری سناتا ہوں اس آخری رسول کی، یأتی من بعدی، جو آ رہا ہے میرے بعد، اسمه جس کا نام نامی اسم گرامی احمد ہے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، الف الف مرت بعدد کل ذرت کما تحب وترضا، یہ کامن آیت ہے قرآن میں، ہے بائبل سے نکال دی گئی، بائبل سے نکال دی گئی، قرآن میں ہے اور رہے گی حشر تک. قرآن سے کوئی آیت نکالنا تو دور کی بات ہے، قرآن میں کوئی زبر زیر کو بھی نہیں بدل سکتا. اللہ کی قرآن رحمتیں ہوں خلافت راشدہ کے پہلے تاجدار جانشین رسول سیدنا ابو بکر صدیق پر اللہ کی رحمتوں کی گھٹا برستی رہے، پھر سیدنا عمر فاروق، پھر سیدنا عثمان ابن عفان، سیدنا علی المرتضی، اور یہ تمام محسنین اسلام، محسنین امت اسلامیہ. صدیق اکبر کے کارنامے تو بہت ہیں، ارتداد کے خاتمے میں، منکرین ختم نبوت کی سرکوبی میں صدیق اکبر نے جو کردار ادا کیا ہے، امت حشر تک اس کا صلہ نہیں دے سکتی، اس کا بدلہ نہیں دے سکتی. لیکن اہم کارنامہ یہ ہے کہ صدیق اکبر علی اللہ تعالی عنہ نے قرآنی آیات کو ترتیب دے کر ایک مسودے کی صورت میں امت کو دے دیا. حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمات حاصل کی، وہ نوجوان تھا، لیکن قرآن کریم اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر لکھا تھا، کاتب ابی ہے وہ. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے، میں نے 70 سورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے سنی ہو، تو یہ کام مجھے کرنے دیا جائے. لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، زید ابن ثابت نے قرآن کریم کی کتابت بھی کی ہے اور حفظ بھی ہے اسے، آپ بھی اس کے لیے دعا کریں، میں بھی اس کے لیے دعا کرتا ہوں، اور تعاون کریں. قرآن کی ایسی ترتیب دے دی ہے جو قیامت تک انشاءاللہ اس کی زیر زبر کو بھی اوپر نیچے نہیں کیا جا سکے گی. یہی تو اس کی سچائی کی، یہی تو اعزاز ہے اس کی صداقت کا، جو اس کو لڑانے والے مستشرقین بھی کہتے ہیں. دنیا کی اور کوئی کتاب محفوظ نہیں ہے سوائے قرآن کریم کے، باقی سب کتابوں کی حفاظت قومیں کر رہی ہے. یہودی اپنی کتاب کی حفاظت کر رہے ہیں، نصرانی اپنی کتاب کی حفاظت کر رہے ہیں، بدھ مت اپنی کتاب کی حفاظت کر رہے ہیں، ہندو اپنی کتاب کی حفاظت کر رہے ہیں، سکھ اپنی کتاب کی حفاظت کر رہے ہیں، ساری قومیں اپنی کتابوں کی حفاظت کر رہی ہیں، اور صرف قرآن ہے جس کی حفاظت قوم نہیں کر رہی، وہ اپنی قوم کی حفاظت کر رہا ہے. قرآن اپنی قوم کی حفاظت کر رہا ہے. تو میں نے کہا تذکرہ تو تھا، تم نے نکال دیا،
اور یہ آیت پھر میں نے پڑھی وہاں جو ابھی آپ کے سامنے پڑھی، اذ قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل الی آخره. پھر میں نے ان سے کہا کہ آپ سے تو یہ آیت برداشت نہیں ہوئی، بائبل سے نکال دیا اس کو. قرآن کا ظرف یہ ہے کہ سیدنا عیسیٰ و مریم علی نبینا و علیہم السلام کی عفت و تقدیس کا جتنا تذکرہ قرآن میں ہے دنیا کی کسی کتاب میں نہیں ہے، یہاں تک کہ بائبل میں بھی نہیں ہے. آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ قرآن نے صاحب قرآن کا میلاد بیان نہیں کیا. علماء کرام، ویسے بھی حضرات صحابہ نے بھی اور اہل بیت نے بھی رضوان اللہ علیہ اجمعین اور ہمارے متقدمین اصناف نے بھی میلاد کے حوالے سے کوئی محفل جلوس یہ سب کچھ نہیں کیا. قرآن کریم نے بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد بیان، ولادت بیان نہیں کی، بعثت بیان کی. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم، هو الذي بعث جس نے بھیجا. اور خلیل کی دعا کیا ہے؟ ربنا وابعث فيهم رسولا. اور تیسری جگہ کیا؟ لقد من الله على المؤمنين بعث فيهم اذ ولد فيهم من. کہیں قرآن میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بیان نہیں ہوئی، میلاد بیان نہیں ہوا، بعثت بیان ہوئی، رسالت کا ذکر ہوا. ہمارے دوستوں نے بعثت اور رسالت کو تو ایک طرف رکھ دیا، میلاد کو لے لیا اس لیے کہ اس سے جلیبیاں ملتی ہیں، اس سے لڈو ملتے ہیں نا. چلو کھاؤ، جلیبیاں بھی کھاؤ، لڈو بھی کھاؤ، ہمیں کیا تکلیف ہے. لیکن ذرا بعثت اور رسالت کی طرف بھی آؤ، ذرا کانٹے بھی چبھے تمہیں، تو تھوڑے سے سنگداری کا بھی سامنا کرو نا، پتھر بھی لگے تمہیں. بعثت اور رسالت سنگداری یاد دلاتی ہے. اس لیے میرے دوستوں کو دوسرا رخ اچھا لگا. خیر، میں نے ناسا والوں سے کہا کہ حضرت عیسیٰ کی ولادت کا تفصیلی تذکرہ قرآن میں ہے، دنیا کی کسی اور کتاب میں نہیں. ایک سورت پوری، ایک سورت قرآن میں نازل ہوئی ہے جو کسی عورت کے نام سے معنون ہے. اللہ اگر ہم سے پوچھتا کہ میں ایک سورت کو کسی عورت کے نام سے منسوب کرتا ہوں، معنون کرتا ہوں، تمہاری کیا رائے ہو؟ وہ اس کا مکلف نہیں ہے، میں ویسے ہی بالفرض کہہ رہا ہوں. اگر اللہ ہم سے پوچھتا تو ہم تو کہتے سورہ خدیجۃ الکبریٰ ہونی چاہیے، کہ مسلمانوں کی خاتون اول وہ ہے، یا سورہ عائشہ صدیقہ ہونا چاہیے، یا سورہ فاطمہ زہرا ہونا چاہیے. سیدہ مریم کی عظمت اور تقدیس علی الرأس والعین، ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں، ہمارے دل میں روشنی آتی ہے جب سیدہ مریم کا نام آئے. سیدہ مریم کی عفت و عظمت و عصمت میں کوئی شک نہیں، لیکن فاطمہ بھی تو فاطمہ ہے. فرمایا مریم ازک نسبت عیسیٰ عزیز، مریم ازک نسبت عیسیٰ عزیز، مریم کو ایک نسبت سے عزت ملی کہ وہ سیدنا عیسیٰ کی مادر محترمہ ہے، والدہ ہے. مریم از یک نسبت، از یک نسبت عیسیٰ عزیز،
لذ سے نسبت فاطمہ زہرا عزیز، اور سیدہ فاطمہ کو تو تین نسبتیں حاصل ہیں کہ وہ حسنین کی ماں ہے، علی کی آبرو ہے، اور محمد عربی کی لخت جگر ہے. لذ سے نسبت فاطمہ زہرا عزیز، لیکن قرآن میں کوئی سورت سیدہ خدیجہ کے نام پر نہیں، سیدہ فاطمہ کے نام پر نہیں، سیدہ عائشہ صدیقہ کے نام پہ نہیں، سورہ مریم ہے. اور تفسیر سے اس میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت بیان ہوئی ہے. سب سے پہلے تانا زمین کی یہودیوں نے حضرت عیسیٰ پر کہ یہ تو بن باپ کا ہے. سوسائٹی میں، معاشرے میں کسی کو بن باپ کا کہنا بڑی دل آزار گالی ہے. کوئی اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کوئی آپ کا حاسد، کوئی آپ کا دشمن آپ کو کہہ دے تو پھر آپ تو اس سے جواب دیں گے. ہاں جی، بڑی دل آزار اور بڑی سنگین بد زبانی ہے کسی کا بن باپ کا کہنا. اور یہ بد زبانی اس معصوم پر، سیدنا عیسیٰ پر سب سے پہلے یہودیوں نے کی. آج مسلمانوں کی مخالفت میں یہ دونوں ایک ہیں. نصرانیوں نے یہودیوں کو اپنے گلے لگا لیا ہے، لیکن مسلمانوں کا قرآن جو حضرت عیسیٰ اور مریم کا دفاع کرتا آ رہا ہے 1400 سال سے، مسلمانوں کے پیچھے پڑ جائیں گے. دونوں مل کر مسلمانوں کی دشمنی نے ان دونوں کو ایک کر دیا. جب انہوں نے بدزبانی کی تو قرآن آیا. آج قرآن نے وکیل صفائی کے انداز میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دفاع کیا. عیسائیوں نے تو جان چھڑا لی کہ المسیح ابن اللہ، تم کہتے ہو عزیر ابن اللہ، تو پھر تمہارا عزیر اللہ کا بیٹا ہے، ہمارا مسیح بھی ابن اللہ ہے. یہ کہہ کر جان چھڑائی. قرآن آیا، قرآن پاک نے فرمایا ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. تم عیسیٰ کا باپ پوچھتے ہو تو عیسیٰ کا باپ بعد میں پوچھنا، پہلے اپنے باپ کا باپ دکھاؤ. آدم کو تو تم بھی باپ مانتے ہو نا، یہودی بھی مانتے ہیں، نصرانی بھی. اس کو مناظرے کی زبان میں، مناظرے کی زبان میں علاج بالمثل کہتے ہیں. قرآن کریم نے فرمایا ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، عیسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ نے بغیر باپ کے دنیا میں بھیجا، جبکہ آدم کی تو ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں. تم مخلوق کے متعلق سوال کرتے ہو، قرآن کریم نے فرمایا میں تمہیں خالق کی قدرت کی طرف متوجہ کرتا ہوں، جس خالق نے آدم کو بغیر ماں اور باپ کے دنیا میں بھیجا ہے، اسی قادر مطلق نے عیسیٰ کو بغیر باپ کے بھیجا ہے، اور سیدہ حوا کو بغیر ماں کے بھیجا. اس نے اپنی تقدیر کا کرشمہ دکھا کر بتایا میں جو چاہوں کر سکتا ہوں. اور پھر جب میں نے اس سلسلے میں تفصیل سورہ مریم پڑھی اور اس کا ترجمہ بھی کرتا چلا گیا، ساتھ میں ٹرانسلیشن بھی ہو رہا تھا، اور جب میں اس مقام پہ پہنچا کہ سیدہ مریم جب اپنے نو مولود کو لے کے بیٹھی تھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی گود میں لے کے بیٹھی تھی، اب وقت مجھے اجازت نہیں دیتا،
آپ کو کیا پتا؟ اللہ کی طرف سے، اللہ کی طرف سے کہا گیا تھا کہ بولنا نہیں ہے، اس لیے کہ جب انہیں آثار محسوس ہوئے کہ میں اللہ کی امانت کی امین بن گئی ہوں، تو پھر ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ وہ روئے، یا لیتنی مت قول ھذا وکنت نسیا منسیا فجاءها المخاض الى جذع النخلة، ایک کھجور کے تنے کے پاس آئی اور ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ کہنے لگی، یا لیتنی مت قول ھذا وكنت نسيا منسيا، يا اللہ تو تو اپنی قدرت کے کرشمے دکھا، لیکن بغیر شادی کے کسی بیٹی کے ہاں، کسی بچے کے ہاں، کسی بچی کے ہاں، بچے کا ہو جانا موت سے بھی زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے، زمانہ کہاں معاف کرتا ہے، میں کس کس کا منہ بند کروں گی، کس کس کی تانے زنی کا جواب دوں گی، اے کاش اس دن سے پہلے میں مر چکی ہوتی، مریم باقی نہ رہی ہوتی، میرا نام و نشان مٹ چکا ہوتا۔ قرآن کہتا ہے رب العالمین نے تسلی دی، اگر ہم تو یہ بغیر باپ کے بغیر شادی کے اپنی یہ امانت سونپ رہے ہیں تو پھر تیری آبرو کی حفاظت بھی ہم کریں گے، تیری عزت کی حفاظت بھی ہم کریں گے۔ اس کو لے زندہ رکھنے کے لیے ہم نے پانی کا انتظام بھی یہیں کر دیا، یہ کھجور کا سوکھی ہوئی کھجور کا جو تنا ہے تو اسے ہاتھ لگا، یہ تازہ کھجورے گرائے گا، سوکھے ہوئے تنے سے تازہ کھجورے، سوکھی تو گرتی نا، لیکن ایک ایک دعا سے رب العالمین مجرم کو یقین دہانی کر رہے ہیں، اگر ایسا کر سکتا ہوں تو آگے چل کر تیری عزت کی حفاظت بھی کروں گا۔ کھجورے کھائیے، پانی پیجیے، وکری آئینہ، اور اپنے نومولود کو دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کیجیے۔ مریم خیال رکھ لو، یہ اتنا تیرا بیٹا نہیں ہے جتنا ہمارا رسول اور امانت ہے، خیال رکھ لو۔ اما ترئینا من البشر احدا، اور جب قوم میں سے کوئی سامنے آئے، انی نظرت للرحمن صوما، تو پھر کہہ دینا کہ میں نے نظر مانی ہے، روزہ رکھا ہوا ہے۔ سواری والا اس وقت کے روزہ دار کے لیے بولنے کی بھی اجازت نہیں ہوتی تھی، کھانے سے بھی رک جائے، پینے سے بھی رک جائے، بولنے سے بھی رک جائے، یہ اللہ نے اپنے محبوب کی امت کو رعایت دی۔ تو تو کہنا کہ میں نے روزے کی نظر مانی ہے، بولوں گی نہیں۔ یا اللہ میں جب نہیں بولوں گی تو وضاحت کیسے ہوگی؟ رب العالمین نے فرمایا بس دیکھتی جا۔ فاتت بھی قومها تحملو، قوم کا سامنا ہوا، قالوا یا مریم لقد جئت شيئا فريا، لوگ تو پھر لوگ ہوتے ہیں، لوگ انہیں تانا دیا، یا اخت ہارون ما كان ابوك امرا سوء وما كانت امك بغيا، ہارون جیسے پاک باز بھائی کی بہن، تیرا باپ بھی بے دہا، تیری والدہ بھی بے نیاز، اتنے
پاکیزہ گھرانے سے تعلق رکھتی ہو، تیری شادی نہیں ہوئی، بچہ کہاں سے آیا؟ فَأَشَارَتِ إِلَيْهِ، سیدہ مریم نے بیٹے کی طرف اشارہ کیا، اسی سے پوچھو کہاں سے آیا، کس نے بھیجا؟ قَالُوا كَيْفَ نُكَلِّمُ مَنْ كَانَ فِي الْمَهْدِ سَبِيًّا، تو ان کہتی ہم بچے سے کیسے پوچھے، اس عمر میں بچے کبھی باتیں کرتے ہیں، پھر یہ تو بڑی نازک بات ہے، یہ کیسے بتائے گا؟ ہم تجھ سے پوچھیں گے، اور اگر تم مطمئن نہیں کرے گی تو سزا بھی تجھے ملے گی۔ رب العالمین نے فرمایا عیسیٰ اس عمر میں بچے نہیں بولتے، لیکن آج تو نے بولنا ہے اور اس انداز میں بولنا ہے کہ تیری گفتار قرآن بن کر قیامت تک گونجتی رہے گی۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بھائی عیسیٰ نے شہادت کی انگلی آسمان کی طرف اٹھائی اور نعرہ لگایا انی عبد اللہ میری والدہ کے کردار پر انگلی اٹھانے والوں، تانا زنی کرنے والوں، میں مشکوک النسل نہیں ہوں، مضبوط الاصل ہوں، مشکوک النسل نہیں ہوں، مضبوط الاصل ہوں، آتانی الکتاب، مجھے کتاب ملنے والی ہے، آتانی الکتاب، کتاب ملنے والی ہے، وجعلنی نبیا، میرے سر کے نبوت کا تاج رکھا جائے گا، وجعلنی وجعلنی مبارکا، اور اللہ مجھے برکتوں والا بنائے گا، اینا کنت، میں جہاں بھی ہوں گا، اینی پلیس اینی ٹائم برکتوں والا ہوں گا۔ کسی پیغمبر نے اینما کنت نہیں کہا، صرف عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، اس لیے کہ ان کی زندگی کا ایک پارٹ فرش سے تعلق رکھتا ہے، زمین سے تعلق رکھتا ہے، اور ان کی طویل زندگی کا دوسرا حصہ آسمانوں سے تعلق رکھتا ہے۔ اس لیے فرمایا اینما کنت، میں جہاں بھی ہوں برکتوں والا ہوں۔ تو جب میں یہ کہہ رہا تھا، میں نے دیکھا کہ عیسائی مردوں اور عورتوں کی آنکھوں میں آنسو، ٹشوز نکال کر ٹشوز نکال کر وہ اپنے آنسو پوچھ رہے ہیں، اور سواری والے وہ سیاسی آنسو نہیں تھے، حقیقی آنسو تھے۔ اس لیے کہ جب میں نے بات ختم کی اور دعا ختم کی تو پھر قطار لگی ہوئی تھی اسلام قبول کرنے کے لیے۔ ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم، قرآن چاہیے انسانیت کو، قرآن صرف مسلمانوں کو نہیں، قرآن کا خطاب بھی پوری انسانیت کی طرف ہے، کسی اور آسمانی کتاب نے ایوہ الناس نہیں کہا۔ تمام کتابیں اپنے اپنے وقت کے لوگوں کو مخاطب کرتی ہیں، صرف قرآن کریم ایوہ الناس کے انداز میں خطاب کرتا ہے، پوری انسانیت کو خطاب کرتا ہے۔ حضور بھی پوری انسانیت کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں، اللہ پوری انسانیت کا خالق ہے، رب ہے، قرآن پوری انسانیت کی ہدایت کا سب چشمہ ہے، قرآن سب کی ضرورت ہے، جیسے سورج سب کی ضرورت ہے، چاند سب کی ضرورت ہے، ستارے سب کی ضرورت ہے، ہوا سب کی ضرورت ہے، پانی سب کی ضرورت ہے، اسی طرح قرآن بھی سب کی ضرورت ہے۔ مسلمانوں کے لیے ضابط حیات ہے، مسلمانوں کے لیے قانون کی حیثیت رکھتا ہے۔ جب کوئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کا اقرار کر لیتا ہے، شہادت دے دیتا ہے، تو پھر قرآن اس کے لیے قانونی مسودہ ہے، ایک ضابط حیات ہے۔ لیکن جو اس کا عمومی فیض ہے وہ پوری انسانیت کے لیے ہے، اس لیے قرآن 1400 سال پہلے بھی نجات دہندہ تھا، قرآن آج بھی نجات دہندہ ہے۔ بلکہ صاحب نے بتایا
مرحوم نے کہ امریکی صدر نے مجھ سے فون پر کہا قرآن سے اگر جہاد والی آیتیں نکال دیں تو کوئی فرق پڑتا ہے؟ جہاد والی آیتوں سے ان کو بہت تنگ یہ کہتے ہیں مسلمان تسبیح پڑھیں، عبادت کریں، ریاضت کریں، دعائیں مانگیں، روئیں، مراقبے کریں، مسجدیں بنائیں، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن یہ نہ اٹھائیں، یہ ہمارے پاس ہونا چاہیے، یہ ہمارے غلام بن کریں. اور ان کو کیا پتا، ان بے وقوفوں کو کیا پتا نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. آئے ہائے ہائے، نہ مسجد میں کیا کہا جی، نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں، نہ مسجد میں، نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتی ہے. احد کے محاذ پر رحمت عالم زخمی، رحمت عالم زخمی، ایک منچلا سے نوجوان آیا جس کے ہاتھ میں کھجوروں کا ایک خوشہ تھا، تازہ کھجوریں کھا رہا تھا. رحمت عالم کو آ کے دیکھ کے کہتا ہے او محمد، اگر میں آپ کی حمایت میں لڑوں اور مر جاؤں تو کیا ہوگا؟ مشرک ہے، مشرک ہے، مسلمان نہیں ہے، ہاں غیر مسلم ہے، بس مستی میں آ گیا، مستی میں آ گیا. رحمت عالم کا چہرہ دیکھا، پھر وہ چہرہ بھی تو کچھ کرتا تھا، کھجوریں کھا رہا تھا. کہتا ہے محمد، تیری حمایت میں اگر مر جاؤں، اس کے ساتھ لڑوں تیرے دشمنوں سے، کیا ہوگا؟ رحمت عالم نے مسکرا کے دیکھا، فرمایا جنت ملے گی اور میری شفاعت ملے گی. کھجوریں پھینکی، کھجوریں پھینکی اور زبان حال سے کہا اجازت ہو تو، اجازت ہو تو جا کر ان میں شامل میں بھی ہو جاؤں. یہ جو شہدا کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، اجازت ہو تو ان میں، اجازت ہو تو جا کر ان میں شامل میں بھی ہو جاؤں. سنا ہے کل تیرے در پر ہجوم آشکار ہوگا، سنا ہے کل تیرے در پر ہجوم آشکار ہوگا. کھجوریں پھینک دی، تلوار لے کر اسلام دشمنوں سے ٹکرا گیا اور رحمت عالم کے سامنے جان دے دی. رحمت عالم نے فرمایا دیکھو اسے، دیکھو اس نوجوان کو، ایک نماز نہیں پڑھی، جنت جا رہا ہے. نماز ایک بھی نہیں پڑھی، لیکن میں بتاؤں تمہیں، میں بتاؤں جو صاحب جنت ہو، جنت جا رہا ہے. تو ملک سعد سے پوچھا اس نے جہاز والے ہاتھ نکال دے، کیا فرق پڑتا ہے؟ ملک سعد نے کہا بس کوئی اور فرق تو نہیں پڑتا، قرآن قرآن نہیں رہتا. پھر جہاد، جہاد مسلمانوں کا فریضہ ہے، اور جہاد ظلم ڈھانے کے لیے نہیں ہے، فساد مچانے کے لیے نہیں ہے، فتنہ پھیلانے کے لیے نہیں ہے، فتنے مٹانے کے لیے، فساد کو مٹانے کے لیے، ظلم کو ختم کرنے کے لیے، عدل کو پھیلانے کے لیے. جب سرجن آپریشن روم میں اپنے پیشنٹ کا آپریشن کرتا ہے، بخصوص یہ جو بائی پاس ہے، ہارٹ کا جو بائی پاس آپریشن کرتے ہیں، وہ اتنا خوفناک ہے کہ اس کو دیکھنا بھی ہر شخص کے بس میں نہیں. وہ اس کے سینے کو کھول دیتا ہے، اس میں سے دل کو نکال کے رکھتا ہے، اور پھر اس کی چیر پھاڑ ہوتی ہے. آج تک کسی نے اس ڈاکٹر کو ظالم نہیں کہا، درندہ نہیں کہا، ٹیررسٹ نہیں کہا، دہشت گرد نہیں کہا، کہ دیکھو ایک انسان کا اس نے سینہ چیر دیا، دل نکال دیا، چیر پھاڑ کر رہا ہے، کیسا درندہ ہے، کیسا دہشت گرد ہے. کوئی اس کو دہشت گرد نہیں کہتا، اس لیے کہ ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ یہ بچانے کی کوشش کر رہا ہے. تو جو کردار آپریشن روم میں سرجن کا ہوتا ہے، بالکل وہی کردار میدان جہاد میں اسلام کے مجاہد کا ہوتا ہے. فرق یہ ہے،
کہ ڈاکٹر کسی ایک انسان کی جان کو بچانے کے لیے آپریشن کرتا ہے اور مجاہد پوری انسانیت کو بچانے کے لیے جہاد کرتا ہے. ایک فرق اور بھی ہے, ڈاکٹر فیس کے معاوضے میں آپریشن کرتا ہے, پیسے لے کر آپریشن کرتا ہے, اور اسلام کا مجاہد اپنی جان دے کر جہاد کرتا ہے. ناظر ماظر علاج من القیامہ کہ باقی رہے گا, اسے کوئی ختم نہیں کر سکتا. جن کو اچھا نہیں لگتا وہ خود اپنی خیر منائے. آج طبیعت صاف ہو رہی ہے, اب آنکھیں دانا کند کند میدان لیک بعد از خرابی ہے بسیار. اب قرضے بھی ہمارے پیچھے دوڑ رہا ہے, آپ کو بتاؤں دوڑ رہا ہے ہمارے پیچھے. پنزا لسمت کا میں آپ سے نہیں کہہ رہا, بابا تم بڑے اسے دیر اشہار سے رکھ دیا, بات کہاں کی ہے لکھا دیا. وہ کہتا ہے پنجا لس منترا کا, مجھے 15 منٹ دے دو, بات کرنا چاہتا ہوں. اور مولانا فضل الرحمان نے جواب دیا, وہ وقت چلا گیا. ہم 5 سیکنڈ کے لیے بھی ابھی فارغ نہیں ہے, ہم نے تعمیر کرنی ہے. تم نے جو تخریب کرنی تھی کر لی ہے, تم نے آگ پھیلائی ہم بجھانے کی کوشش کر رہے. اب وہ سور کھانے والا دھوپ چھاؤں کی پیداوار, وہ بھی کہتا ہے ہماری ٹیموں کی رپورٹ غلط تھی, عراق میں ہم نے آپریشن غلط کیا. ایک ملک کے بادشاہ نے اعلان کیا, جس گیدڑ کے کان ایک بالشت سے لمبے ہوں وہ کاٹ دیے جائیں. گیدڑ سمجھتے ہو کیا کہتے ہیں؟ کشتی چکر. نہیں پشتوں کی بات کرو, انگلش میں لانت ہو پشتوں میں بھی گیدڑ بولتے ہیں. تو اس نے اعلان کیا کہ جس گیدڑ کے کان ایک بالشت سے زیادہ ہو کاٹ دو. تو ایک گیدڑ بھاگا, بھاگتا جا رہا تھا تو اس کی برادری میں گیدڑوں نے پوچھا کیوں, بولے بھاگتے کیوں؟ اس نے کہا تم نے نہیں سنا, بادشاہ نے حکم دیا ہے کہ جس گیدڑ کے کان ایک بالش سے لمبے ہو کاٹ دو. تو دوسرے گیدڑوں نے کہا تیرے کان تو لمبے نہیں ہیں, اتنے چھوٹے چھوٹے سے ہیں, تم نے کیا فکر ہے؟ نہیں کہنے لگا یہ بڑا پاگل بیوقوف بادشاہ ہے, کمبخت کاٹتا پہلے ہے ناپتا بعد میں. یہ دوسری اسی طرح کا پاگل ہے. سمجھ میں آئے؟ انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا. میں پچھلے دنوں فرانس گیا ہوا تھا اور میڈیا والے آئے پیرس میں, انہوں نے کہا واٹ امپریشن اباؤٹ قابل آپریشن, آپ کا کیا تاثر ہے؟ میں نے کہا نو امپریشن, آئی ایم نارمل, کوئی بات نہیں ہے. تمہارے لیے نئی بات ہوگی, میں تو عہد سے کربلا تک, عثمان ابن عفان تک, کربلا تک, اور پھر شاملی سے بالا کوٹ تک میرے کئی لمحے ایسے گزرے ہیں. غم کی جاگیر وراثت میں ملی ہے مجھ کو, غم کی جاگیر وراثت. شیر کچھ سمجھتے ہو؟ بڑی مہربانی, یہ پہلے پشتون دیکھ رہا ہوں. غم کی جاگیر وراثت میں ملی ہے مجھ کو, عہد سے فاروق اعظم, عثمان ابن عفان اور شہید کربلا تک, اور پھر شاملی اور بالا کوٹ تک. غم کی جاگیر وراثت میں ملی ہے مجھ کو, اپنی جاگیر میں رہتا ہوں نوابوں کی طرح, میں گھبراتا نہیں ہوں کہ خون صد ہزار انجن سے ہوتی ہے سحر پیدا. ہم خون دینے والے ہیں, ہماری تاریخ یہی ہے. ہم انسانیت کی بقا کے لیے, انسانیت کی آبادی کے لیے اپنے خون جگر کو دینا اپنی منزل سمجھتے ہیں, منزل حیات سمجھتے ہیں. اس لیے میں نارمل ہوں,
مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، اپنی خیر مناؤ. کل تم نے ویتنام میں خون کی ہولی کھیلی، پھر تم نے بوسنیا میں تارک بتا کی، پھر تم نے افغانستان میں آگ لگائی، اب عراق میں آگ لگائی، کب تک آگے لگاؤ گے؟ اب تک آگ تم لگاتے رہے ہو، اب آگ تمہاری تلاش میں آنے والی ہے انشاءاللہ. قرآن انسانیت کا نجات دہندہ ہے، اس نے کل بھی انسانیت کو بچایا، آج بھی انسانیت کو قرآن ہی بچا سکتا ہے. حضرت شیخ الحدیث مولانا شیر علی شاہ صاحب تشریف رکھتے ہیں، آگے اللہ اکبر. جن کے حکم کی تعمیل میں یہ بیمار آدمی، میرے لیے دعا کر لیجیے، مسلمان زندگی گزارے بیٹھا ہوں، جو دن باقی ہے اللہ تعالیٰ اسی راستے پر قبول فرما لے. لیکن میں جسم کے طور پر ضعیف ہوں، فکر کے طور پر میری جوانی ختم نہیں ہوئی الحمدللہ، میرا فکر اسی طرح ہے. اور جب میں قرآن میں آتا ہوں تو قرآن پڑھتے ہوئے بھی میں اپنی کوئی ضعیفی محسوس نہیں کرتا ہوں. سفر کم کر دیے ہیں، حضرت کا حکم ہوا، حاضر ہو گیا ہوں. آپ بھی تشریف لائے، میری باتیں توجہ سے سنیں. دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو دنیا اور آخرت میں عزت عطا فرمائے، اللہ پاکستان کو باقی رکھے، اس کو ہر شر سے محفوظ فرمائے، اور اس کی بقا کے لیے قرآن و سنت پر آئین کی تدوین ضروری ہے. آنکھ دانا کنب کنب لادا لیک بعد از خرابی بسیار، تو خرابی بسیار بہت ہو چکی، اب ہماری بات مان لو. ہمارا صرف قصور یہ ہے کہ ہم وائٹ ہاؤس میں فٹ نہیں آ سکتے. میں صرف کہنا چاہتا ہوں وائٹ ہاؤس میں ہم فٹ نہیں آ سکتے، اس کے لیے ہم بالکل انفٹ ہیں. اور اگر ہم اس میں فٹ آ جائیں تو پھر اسلام میں انفٹ ہوں گے. شیطان اور رحمان کبھی اکٹھے نہیں ہو سکتے، مکھن اور گوبر کبھی ایک جیسے نہیں ہو سکتے. بہت جھوٹ بولا گیا اس ملک میں، بہت جھوٹ بولا گیا اس ملک میں، منافقت نے تباہ کر دیا اس قوم کو. خدا کے لیے اب دوست اور دشمن کی پہچان کرو، لالچ میں کسی کو اپنا نمائندہ نہ بناؤ، اللہ کو راضی کرنے کے لیے بناؤ. بے شک آپ کی صوبائی حکومت نے آپ کی امیدوں کے مطابق کام نہیں کیا ہوگا، میں مانتا ہوں ان کی مجبوریاں ہیں، مرکز ان کو کہاں کام کرنے دیتا ہے. وہ جو بیٹھے ہوئے خیر سے، مہربانی بھی خود کرتے، کہیں تو دھماکہ کروا دیا، کہیں کچھ کروا دیا، اس کے بعد بیان بھی خود دیتے. دیکھو جی امن قائم نہیں کر سکے، امن کے قیام میں ناکام ہو گئے. تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو، خنجر پہ کوئی داغ نہ دامن پہ کوئی چھینٹ، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو، یہ کرامات ہیں ان کی. استست کے برماست استست، اس لیے منافقین سے کوئی رابطہ نہ رکھو. زندگی دو دن کی امانت ہے اللہ کی آپ کے پاس، اس امانت کو اللہ کی اس کے رسول کی مرضی پر خرچ کرو، اور اپنا نمائندہ اسی کو بناؤ جس سے اس ملک میں اسلام آئے. اسلام اپنی پہچان رکھتا ہے، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ نہیں ہم یورپ کتنے بن جائیں. پچھلے دنوں میڈیا والے آئے، انہوں نے کہا کہ یہ جو نسواں حقوق نسواں کے بارے میں بل آیا ہے آپ کا کیا خیال ہے؟ میں نے کہا ہمارا خیال بہت واضح ہے، ہم اس سے بالکل اتفاق نہیں کرتے. وہ پوچھا کیوں؟ میں نے کہا اس لیے کہ یورپ عورت کو پتھر سمجھتا ہے اور اسلام عورت کو ہیرا سمجھتا ہے. پتھر سڑکوں پہ کوٹا جاتا ہے، پتھر پانی میں رانجا جاتا ہے، پتھر آگ میں جلایا جاتا ہے، چونا بنایا جاتا ہے، لیکن ہیرے کو ڈبیا میں بند رکھا جاتا ہے. میں یورپ میں دیکھ کے آیا ہوں، امریکہ میں دیکھ کے آیا ہوں، برطانیہ میں 33 وزٹ ہے میرے، 33 وزٹ. عورت کی جتنی تذلیل ہو رہی ہے وہاں، شوپیس کے طور پر، بزنس کارڈ کے طور پر، جس طرح عورت کو بیچا جا رہا ہے اور اس کے ذریعے ٹریڈنگ ہو رہی ہے، اسلام اس کو کبھی گوارا نہیں کر سکتا. ہم مسلمان ہیں، ہماری اپنی پہچان ہے، ہماری اپنی ثقافت ہے، ہماری اپنی شناخت ہے،
تم اپنی خو نہ بدلو گے، ہم اپنی وضع کیوں بدلے؟ تم ہم جیسے بننا پسند نہیں کرتے، ہم تمہارے جیسے کیوں بنے؟ آپ سے پوچھتے ہیں سواری والوں، ہاتھ کھڑا کرے جو انگریز بننا چاہتے ہیں. ہم نہیں بننا چاہتے، ہم انگریز نہیں بننا چاہتے. ہاتھ کھڑا کرے جو انگریز پہ لعنت پھینکتے ہیں، اس لیے کہ انگریز ہمارا روز ازل سے دشمن. اسلام عورت کو ہیرو دیکھنا چاہتا ہے. پردہ کیا ہے؟ پردہ بالکل ایسے ہے جیسے آپ ہیرے کو ڈبیا میں بند کر کے رکھتے ہیں. اسلام کہتا ہے اپنی آبرو کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی بیٹیوں کو پردے میں رکھو، انہیں رسک میں نہ بھیجو، انہیں خطرات میں نہ ڈالو. اسلام اس کی آبرو کو سب سے زیادہ اہمیت دیتا ہے، اور تم اس کے جسم کو بیچنا چاہتے ہو، بازار میں لانا چاہتے ہو، تو پھر یہ تم جانا، تمہاری پسند جانے. ہم اپنی ثقافت کو، اپنی شناخت کو داؤں پہ نہیں لگائیں گے. اللہ آپ کا حمی و ناصر ہو. حضرت شاہ صاحب سے بھی دعا کی درخواست کرتا ہوں اور آپ سے بھی دعا کی درخواست کرتا ہوں. دعا تو حضرت فرمائیں گے یہاں، میں اپنی بات کو اسی پر ختم کرتا ہوں. آخر ختم کرتا ہوں.